बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। पेश खिदमत है कहानी लालच के घोड़े। बादशाह खुश नहीं था, वो खुश रहना चाहता था और खुशी की तलाश में मारा मारा फिरता था। उसने खुशी के माहिरीन की मदद भी ली और सयानों, दानिश्वरों और समझदारों की पोटलियों में भी झांका, मगर खुशी का फार्मूला हाथ ना आया। वो एक पहाड़ पर चला गया। पहाड़ पर एक दरवेश रहता था। दरवेश के दो मशागिल थे। सुबह सादिक के वक्त मशरिक की तरफ मुंह करके बैठ जाना और सूरज को आहिस्ता आहिस्ता उफक से उभरते हुए देखना, और इसके बाद जंगल में निकल जाना। सारा दिन जंगल में गुजार देना। भूख लगती थी तो वो दरख्तों से फल तोड़ कर खा लेता था। प्यास महसूस होती तो वो नदियों, झरनों और आबशारों का पानी पी लेता। दरवेश के पास रहने के लिए एक कुटिया थी। वो रात कुटिया में आ जाता था। सर्दियों के लिए 2 कंबल थे, गर्मियों के लिए खुला आसमान और ठंडी ज़मीन थी, और कपड़े की ज़रूरत ज़ाहिरीन पूरी कर देते थे। दरवेश के पास इसके अलावा कुछ भी नहीं था, लेकिन वो इसके बावजूद खुश था। बादशाह इस खुशी की वजह दरियाफ्त करने के लिए दरवेश के पास पहुंच गया। दरवेश ने सुना, कहका लगाया, लकड़ी की खड़ावें पहनी और बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, मैं इसका जवाब आपके दरबार में जाकर दूंगा। बादशाह ने दरवेश को घोड़े पर बिठाया और दारुल खिलाफा ले आया। दरवेश ने दरख्वास्त की कि आप अब किसी ज़रूरतमंद को बुलाइए। बादशाह ने अर्जियों की ट्रे में से एक ख़त निकाला। वो ख़त वज़ीर के हवाले किया और ज़रूरतमंद को तलब करने का हुक्म दे दिया। ज़रूरतमंद को दरबार में हाजिर कर दिया गया। दरवेश ने बादशाह के कान में सरगोशी की, आप हुक्म जारी करें। ए ज़रूरतमंद, तुम जाओ, मेरी सल्तनत में दौड़ो। तुम सूरज गुरूब होने तक ज़मीन पर जितना बड़ा दायरा बना लोगे, वो ज़मीन तुम्हारी हो जाएगी। बादशाह ने ज़रूरतमंद को हुक्म दिया। हुक्म जारी होने के बाद बादशाह, दरवेश और दरबारी महल के सामने कुर्सियां बिछाकर बैठ गए। ज़रूरतमंद को लकीर खींचकर एक मकाम पर खड़ा कर दिया गया। बादशाह का रुमाल हिला और ज़रूरतमंद ने दौड़ना शुरू कर दिया। ज़रूरतमंद ने दौड़ के आगाज़ में वक्त को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। सुबह से ज़ोहर तक आगे जाना और ज़ोहर से मगरिब तक वापसी का सफ़र। ज़रूरतमंद का ख्याल था कि यूं वो ज़मीन का बहुत बड़ा टुकड़ा हथिया लेगा। ज़रूरतमंद सरपट भागता रहा। ज़ोहर के वक्त उसने 400 एकड़ ज़मीन घेर ली। फार्मूले के मुताबिक ज़रूरतमंद को अब वापसी का सफ़र शुरू करना था, लेकिन वो लालच का शिकार हो गया। उसने सोचा कि मैं अगर अपनी स्पीड बढ़ा लूँ तो मैं असर तक 100 एकड़ ज़मीन मज़ीद घेर लूँगा, और मैं अगर इसी स्पीड से वापसी के लिए दौड़ूँ तो मैं मगरिब तक वापस भी पहुँच जाऊँगा। मैं आपको यहाँ इंसान की फितरत की एक कमज़ोरी बताता चलूँ। इंसान लालची है और लालच में 2 दर्जन खामियाँ हैं उसके अंदर, लेकिन उसकी सबसे बड़ी खामी का ताल्लुक इंसानी जहन के साथ ही है। अल्लाह ताला ने इंसान को तखमीना लगाने, कैलकुलेशन करने की सलाहियत से नवाज रखा है। हम जब भी कोई चीज़ देखते हैं, हमारा दिमाग फ़ौरन उसके अर्ज़, बल्द, मोटाई, वज़न और कीमत का अंदाज़ा लगाता है, और हम उस कैलकुलेशन की बुनियाद पर अगले फ़ैसले करते हैं। मगर जब हम लालच में आते हैं तो हमारा दिमाग एक अजीब केमिकल पैदा करता है। ये केमिकल हमारी कैलकुलेशन की सलाहियत को तबाह कर देता है। यूं हम गलत फ़ैसले करने लग जाते हैं। आपने फराडियों के हाथों उम्र भर की कमाई लुटाने वाले लोगों की कहानियाँ सुन रखी होंगी। आप कहानी सुनने के फ़ौरन बाद कहेंगे, तुम पढ़े लिखे समझदार इंसान हो, तुम ये अंदाज़ा नहीं लगा सके लोहा कभी सोना नहीं बन सकता, या जो शख्स टैक्सी पर तुम्हारे पास आया था वो तुम्हें 5 करोड़ की ज़मीन 2.5 करोड़ में कैसे दे सकता है, या जो दुकान मार्केट में करोड़ रुपए की है वो 10 लाख रुपए में कैसे मिल सकती है, और मिठाई से शुगर का इलाज कैसे हो सकता है, और इतनी खूबसूरत लड़की अमेरिका से पाकिस्तान आकर तुम जैसे मैट्रिक फेल लड़के से क्यों शादी करेगी।
وغیرہ وغیرہ۔ فراڈ کا نشانہ بننے والا عموماً یہ جواب دیتا ہے، بھائی جان وہ جادوگر تھا، اس نے میری عقل پر پردہ ڈال دیا تھا۔ دراصل فراڈیا جادوگر نہیں ہوتا، جادوگر لالچ ہوتا ہے، اور لالچ سے پیدا ہونے والا کیمیکل جو انسان کی عقل کو سلب کر جاتا ہے اور یوں اچھا بھلا سمجھدار شخص ماموں بن جاتا ہے۔ میں واپس زمین گھیرنے والے شخص کی طرف آتا ہوں۔ لالچ نے اس کی عقل بھی سلب کر لی تھی، اس کی کیلکولیشن بھی غلط ہو گئی تھی۔ وہ مزید زمین کے لالچ میں اثر تک بھاگتا رہا۔ سورج نے جب تیزی سے واپسی کا سفر شروع کیا تو اس شخص کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ پلٹا اور واپسی کے لیے دوڑ لگا دی، لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ وہ اب مغرب سے قبل واپس نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس کے پاس اس وقت دو آپشن تھے، وہ اپنی ہار مان لیتا، دوڑنا بند کر دیتا اور چپ چاپ گھر واپس چلا جاتا، یا پھر جیتنے کے لیے سر توڑ کوشش کرتا۔ وہ دوسرے آپشن پر چلا گیا۔ میں آپ کو یہاں انسان کی ایک اور خامی بھی بتاتا چلوں۔ کامیابی میں سر توڑ محنت ہمیشہ تیسرے نمبر پر آتی ہے۔ پہلا نمبر پلاننگ کا، دوسرا نمبر صلاحیت کو حاصل ہوتا ہے۔ آپ کی منصوبہ بندی غلط ہے۔ آپ پہاڑ پر کھجور لگانا چاہتے ہیں یا صحرا میں چاول اگانا چاہتے ہیں تو خواہ کتنی آپ محنت بھی کر لیں، آپ کی کامیابی کے امکانات بہت کم ہوں گے۔ دوسرا، آپ میں اگر صلاحیت نہیں، آپ نے اگر باقاعدہ ٹریننگ حاصل نہیں کی، آپ نے اگر ٹاسک کے لیے تیاری نہیں کی، تو بھی آپ خواہ کتنی ہی سر توڑ محنت کر لیں، آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ زمین گھیرنے والا بھی منصوبہ بندی اور صلاحیت دونوں سے عاری تھا، چنانچہ اس نے دوسرا فیصلہ بھی غلط کیا۔ اس نے سر توڑ کوشش کی ٹھان لی، بھاگنے کی سپیڈ بڑھا دی۔ وہ بری طرح تھکاوٹ کا شکار تھا، لیکن اس کے باوجود دیوانہ وار دوڑ رہا تھا۔ وہ وقت پر پہنچنے کی کوشش میں اپنی سپیڈ بڑھاتا رہا، یہاں تک کہ اس کے پھیپھڑے پھٹ گئے، اس کے منہ سے خون جاری ہو گیا، لیکن وہ اس کے باوجود بھی بھاگتا رہا۔ وہ بالآخر بادشاہ تک پہنچ گیا، لیکن گول پر پہنچنے کے بعد اس نے لمبی ہچکی لی، زمین پر گرا، تڑپا اور اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ وہ زمین جیت چکا تھا، لیکن زندگی ہار گیا تھا۔ درویش اپنی جگہ سے اٹھا، زمین پر گرے ہوئے شخص کے قریب آیا، ہاتھ سے اس کی کھلی آنکھیں بند کیں، بادشاہ کو قریب بلایا اور اس بد نصیب شخص کی لاش دکھا کر بولا، بادشاہ سلامت، ہرس کے بیوپاری کبھی خوش نہیں رہ سکتے۔ یہ شخص مجھ سے بہتر زندگی گزار رہا تھا۔ میرے پاس کپڑوں کا ایک جوڑا، لکڑی کے جوتے، 2 کمبل اور ایک پیالے کے سوا کچھ نہیں۔ میں شہر سے کوسوں دور پہاڑ پر رہتا ہوں، پھل کھاتا ہوں اور ندی کا پانی پیتا ہوں، لیکن خوش ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ میں لالچ نہیں کرتا۔ جبکہ آپ میرے مقابلے میں اس شخص کے اثاثے دیکھیے، یہ شخص مجھ سے 1000 درجے بہتر ہوگا۔ اس کے پاس مکان بھی ہوگا، بیوی بچے بھی، کپڑے بھی، سواری بھی، دال اناج بھی اور زمین جائیداد بھی، لیکن اس کے باوجود یہ زمین پر گر کر مر گیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اپنے اندر کے لالچی انسان کو قابو میں نہ رکھ سکا۔ یہ دیوانہ وار خواہشوں کے پیچھے بھاگتا رہا۔ یہ کبھی کسی کو درخواست دے دیتا اور کبھی آپ کو عرضی بھجوا دیتا۔ قسمت نے یاوری کی، اس کی لاٹری نکل آئی، اس نے اسے زمین گھیرنے کی اجازت دے دی۔ یہ بھاگا، لیکن اس کا لالچ بھی اس کے ساتھ ہی دوڑ پڑا۔ یہ اگر سمجھدار ہوتا، یہ اگر درمیان میں قناعت کر لیتا، یہ رک جاتا، یہ جو حاصل ہو گیا اس پر اکتفا کر لیتا، یہ شکر ادا کرتا اور زندگی کو انجوائے کرنا شروع کر دیتا، تو یہ نعمت اس کے لیے کافی ہوتی۔ لیکن یہ لالچ کے گھوڑے سے نہ اترا، یہ بھاگتا رہا، یہاں تک کہ لالچ نے اس کی جان لے لی۔ درویش نے لمبی سانس لی اور بولا، بادشاہ سلامت، ہرس اور خوشی دونوں سوتنے ہیں، یہ اکٹھی نہیں رہ سکتی۔ آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ کو لالچ کو طلاق دینا ہوگی۔ خوشی خود بخود آپ کے گھر میں بس جائے گی، لیکن اگر آپ لالچ کے گھوڑے پر بیٹھ کر خوشی کی تلاش میں سرپٹ بھاگتے رہے تو آپ کا انجام بھی اس شخص جیسا ہوگا، آپ بھی عبرت کا رزق بن جائیں گے۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے گلوگیر لہجے میں عرض کیا، جناب، بادشاہت ہرس کی دلدل ہوتی ہے، آپ بادشاہ ہوتے ہوئے خود کو لالچ سے کیسے بچا سکتے ہیں؟
درویش نے کہکا لگایا اور فرمایا اختیار میں اضافہ بادشاہوں کی حرص ہوتی ہے، اور جو بادشاہ زیادہ سے زیادہ اختیارات حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اس میں اور زمین پر پڑے اس شخص میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آپ اختیارات سمیٹنے کی بجائے اختیارات بانٹنا شروع کر دیں، آپ کو خوشی مل جائے گی۔ پیارے دوستو، ہماری آج کی کہانی یقیناً آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اس کہانی میں ایک بہت ہی پیارا سبق چھپا ہے۔ وہ سبق یہ ہے کہ انسان کو لالچی نہیں بننا چاہیے، جتنا اس کے پاس موجود ہے اس پر قناعت اختیار کرنی چاہیے۔ انسان کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں خود فرماتا ہے کہ تم میرا شکر ادا کرو، میں تمہاری نعمتیں بڑھا دوں گا۔ تو پیارے دوستو، اس کہانی کو، اس ویڈیو کو آپ دوسروں تک شیئر ضرور کیجئے گا۔ مزید ایسی ہی دلچسپ اور سبق آموز ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل یونیورسل انفو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ ہم ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔